لیے رسول مقبول کی سعادت حاصل کرنے کے لیے تشریف لاتے گئے محمد شاہد امین صاحب سے ملتمس ہو کہ وہ تشریف لائے رسالت باب میں اپنی حاضری پیش فرمائے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیکہ حبیب اللہ پیکر سال
اس میں گرامی مصطفیٰ مجتبیٰ بن کے آیا کہیے سب رسول خدا بن کے آیا وہ حبیب خدا بن کے آیا اور کیا ظہوری لکھے شان اس کی کیا ظہوری لکھے شان اس کی مدح کرتا ہے قرآن اس کی مدح کرتا ہے قرآن اس کی نعت پڑھتا ہے حسان اس کی نعت پڑھتا ہے حسان اس کی جو میرا رہنما بن کے آیا جو میرا رہنما بن کے آیا سب رسول خدا بن کے آیا حبیب خدا بن کے آیا